السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. محترم ناظرین کرام، ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے. میں آج انشاءاللہ آپ کے سامنے چھٹے پارے کا خلاصہ پیش کروں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما ان تبدوا خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله كان عفوا قديرا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ برائی کو اعلانیہ پسند نہیں کرتا مگر اس شخص کے ساتھ جو واقعی مظلوم ہے. وكان الله سميعا عليما، اور اللہ سننے اور جاننے والا ہے. ان تبدو خیرن او تخفوه او تعفو عن سوء فان اللہ کان عفوا قدیرا. تم بھلائی اگر اعلانیہ کرو، ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ، او تعفو عن سوء یا برائی سے عفو درگزر کرو، تو یقیناً اللہ رب العالمین بہت زیادہ عفو درگزر کرنے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله. اللہ رب العالمین نے مزید فرمایا کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کا انکار کرتے ہیں اور ان کی منشا یہ ہے، ان کی چاہت یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان تفریق ڈال دیں. وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ بعض انبیاء کرام پر ہمارا ایمان ہے اور بعض کا ہم انکار کرتے ہیں. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، اور اس کے بیچ میں وہ کوئی راہ بنانا چاہتے ہیں. ناظرین کرام، اللہ رب العالمین نے یہاں پر بیک وقت یہودیوں کا اور منافقوں کا کردار پیش کیا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، ترمذی اور صحیح مسلم کی روایت ہے، دو آپس میں جھگڑا کرنے والوں میں اگر کوئی گالی گلوچ پر اتر آئے تو گالی دینے والے ایسے دو شخصوں میں گالی کا وبال اس شخص پر جاتا ہے جس نے گالی کی ابتدا کی ہے، اس وقت تک جب تک فریق مخالف خاموش رہے، گالی نہ دے، حد سے تجاوز نہ کرے. اسی طرح سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مجمع الزوائد میں ایک روایت ہے، صحیح روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کسی سے نوک جھونک ہو گئی، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش تھے، لیکن جیسے ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس یہودی کو گالی دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وجہ پوچھی، آپ نے فرمایا، جب تک ابو بکر تم خاموش تھے تو تمہاری طرف سے فرشتے جواب دے رہے تھے، جب تم نے پلٹ کر جواب دے دیا تو اللہ کے فرشتے چلے گئے اور اب میں بھی یہاں بیٹھنا نہیں چاہتا. ان روایتوں سے صاف ہو گیا کہ مومن گالی گلوچ میں حصہ نہیں لیتا. جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، صحیحین کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا ومن کانت فیہ خصلۃ کانت فیہ خصلۃ من النفاق حتی یدعہا، اذا حدث کذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان واذا خاصم فجر. چار علامتیں، چار خصلتیں ایسی ہیں، کسی انسان کے اندر جمع ہو جائیں تو وہ پیو منافق ہے، اور ان چاروں میں سے کوئی ایک خصلت کسی کے اندر ہو تو اس کے اندر نفاق کی ایک خصلت موجود ہے جب تک کہ وہ اسے نہ چھوڑ دے. اذا حدث کذب، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، واذا وعد اخلف، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، واذا اؤتمن خان، امانت رکھی جائے تو خیانت کرے، اور واذا خاصم فجر، کسی سے کوئی جھگڑا ہو جائے، نزا ہو جائے تو گالی گلوچ پر اتر آئے. مومن بندہ کبھی گالی گلوچ پر نہیں اترتا، گالی گلوچ سے پرہیز کرتا ہے. منافقین اور یہودیوں کے درمیان جو معنوی مطابقت اور مناسبت تھی، ہم اس پر غور کریں کہ یہودی بھی مدعی تھے کہ توریت پر عمل کرتے ہیں لیکن ان کا عمل تورات کے خلاف تھا. منافقین بھی اسلام کے مدعی تھے لیکن وہ اسلام سے ہٹے ہوئے تھے. اللہ رب العالمین نے بیک وقت دونوں کو مخاطب کیا ہے، اور ان آیتوں میں اللہ رب العالمین نے انہی کی طرف اشارہ فرمایا ہے. اگلی رکوع میں اللہ رب العالمین نے ایک واقعے کے تئیں آیتوں کو نازل فرمایا. واقعہ یوں ہے
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہودیوں کی ایک جماعت آئی اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ رب العالمین کوئی فرشتہ آپ کے پاس بھیجے جو آپ کے کلام کی، آپ کی نبوت اور رسالت کی تصدیق کرے، اور اگر اتنا نہیں ہے تو کم از کم اتنا ہو جائے کہ اللہ رب العالمین کے پاس سے کوئی مکتوب آ جائے جسے ہم دیکھ لیں اور ہم آپ کی رسالت کو تسلیم کر لیں، ورنہ ہمیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہی کی رسالت کافی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کہ اہل کتاب آپ سے پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کہ آسمان سے ان پر کتاب نازل ہو۔ فقط سألوا موسیٰ اکبر من ذلک، اگر آج آپ سے وہ یہ سوالات کرتے ہیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، ان کے پرکھوں نے بھی، بنی اسرائیل نے بھی موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے اس سے بڑے سوالات کیے تھے۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے تو بنی اسرائیل نے اللہ کے دیدار کا مطالبہ کیا تھا کہ ہم اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس طرح سے اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حوصلہ افزائی کی کہ آج اگر یہ آپ پر اعتراضات کرتے ہیں، آپ سے مختلف سوالات کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، بلکہ ان کے بڑوں نے بھی موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے کئی بار ایسے سوالات کیے تھے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین ان کی سخت دلی کا اظہار کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ ہم نے ان پر طور پہاڑ کو لا کھڑا کیا اور ان سے کہا توریت پر عمل کرو، بہت سارے معجزات ہم نے دکھائے، لیکن ان کی قساوت قلبی کا عالم یہ تھا کہ انہوں نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو جھٹلایا، بغیر حق کے انہیں قتل کیا، اور یہ دعویٰ کیا کہ ہمارے دلوں پر غلاف لگا ہوا ہے۔ قلوب نا غلف کے بارے میں مفسرین نے کہا ہے کہ ایک دعویٰ مشرکین نے بھی کیا تھا اور یہی دعوے یہودیوں نے بھی کیے تھے۔ انہوں نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی فرما برداری کی وجہ سے ہمارے دلوں پر غلاف ہے، اب مزید آپ کی باتیں ہمیں ہضم نہیں ہوتی، ہم انہیں ایکسیپٹ نہیں کر سکتے۔ ناظرین کرام، میں عرض کر دوں، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے صحیح ترمذی اور حاکم کی مشہور روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے تو کثرت گناہ سے اس کے دل پر زنگ لگ جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے ایسا ہی زنگ یہودیوں کے دلوں پر لگا دیا تھا، اسی وجہ سے ان کے دل سخت ہو گئے تھے، بیشتر معجزات کو دیکھنے کے باوجود وہ ایمان نہیں لائے۔ اللہ رب العالمین نے ان کی ساری کارکردگی کو واضح کیا ہے اور فرمایا ہے وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ مسیح ابن مریم کو قتل کیا جو اللہ کے پیغمبر تھے۔ اللہ فرماتا ہے کہ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ، حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو قتل ہی نہیں کیا، نہ انہیں سولی دی، وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ، لیکن اللہ رب العالمین کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی شباہت ایک شخص کو دی گئی اور انہوں نے اسی شخص کو عیسیٰ سمجھا اور حاکم وقت، بادشاہ وقت سے مل کر اس کے آدمیوں کے ساتھ آئے اور انہوں نے اس شخص کو جس کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی شباہت دے دی گئی، اس شخص کو عیسیٰ سمجھ کر وہ لے گئے، گرفتار کیا اور پھر انہیں سولی دے دی، اور آج تک وہ یہی سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو سولی دے دی۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کئی جگہ اس کا رفع کیا ہے، اس اعتراض کا ازالہ کیا ہے، اور اللہ نے فرمایا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو ہم نے اپنے پاس اٹھا لیا۔ صحیحین میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے مشہور روایت ہے کہ اللہ کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام قیامت کے پہلے دوبارہ اس روئے زمین پر آئیں گے اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے پر عمل کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک بات اور قابل ذکر ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے زمان نبوت میں، جیسا کہ نسائی اور ابن ابی حاتم کی روایت ہے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے خود فرما دیا تھا کہ جسے میری شباہت دی جائے گی، جس پر میری شباہت ڈالی جائے گی، وہ جنت میں میرا رفیق ہوگا۔ اس روایت سے یہ صاف ہو گیا کہ کسی یہودی پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی شباہت نہیں تھی، بلکہ جس کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی شکل دی گئی وہ در حقیقت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حواریوں میں سے تھے۔ مفسرین کے درمیان اس سلسلے کو لے کر کچھ اختلاف ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام جسد عنصری کے ساتھ اٹھا لیے گئے یا صرف ان کی روح کو اٹھایا، لیکن صحیح بات یہ ہے
کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جسد عنصری کے ساتھ آسمان پر اٹھایا گیا، اور اس سلسلے میں کتب احادیث میں بہت ساری روایتیں ہیں۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تلخیص میں فرمایا ہے کہ اتفق اصحاب الاخبار والتفسیر علی انہ رفع ببدنہ حیا، کہ اس بات پر مفسرین کا اتفاق ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جسد عنصری کے ساتھ آسمان پر زندہ اٹھا لیا گیا ہے۔ گرچہ اہل کتاب کے بیشتر لوگ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سولی پر مصر ہیں کہ انہیں سولی دے دی گئی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اہل کتاب خصوصاً یہودیوں میں سے بھی بہت سارے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے دین اسلام کی ہدایت دی، جن میں حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسی طرح سے ثعلبہ ابن سعید رضی اللہ عنہما، یہ وہ صحابہ کرام ہیں جو زمانے جاہلیت میں جب یہودی ہوا کرتے تھے تو یہودیت کے بڑے عالم تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ایکسیپٹ کیا۔ اللہ رب العالمین نے یہاں پر انہی لوگوں کو کہا ہے، لیکن الراسخون فی العلم منہم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، کچھ راسخین علم ان میں ایسے بھی ہیں جو اللہ رب العالمین کی کتاب تورات پر بھی ایمان رکھتے تھے، اور اللہ نے جب آپ کو اپنی رسالت عطا فرمائی تو آپ پر نازل کردہ قرآن کریم پر بھی وہ ایمان رکھنے والے ہیں۔ بعد کی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا، اس کے پیچھے بھی واقعہ یوں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہودیوں سے بات چیت کی، دوران گفتگو انہوں نے کہا کہ ہم نوح پر ایمان رکھتے ہیں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر، اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان رکھتے ہو۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اختلاف کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قرآن کریم پورا بیک وقت کیوں نہیں نازل ہوا؟ ہم تو اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اس وقت یہ آیتیں نازل کی، اللہ نے فرمایا انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ، کہ جس طرح سے ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی ہے، آپ کی طرف وحی کی ہے، ہم نے اسی طرح سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر ان کے بعد وحی کی، ہم نے ہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی کی، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور اولاد یعقوب، عیسیٰ، ایوب، یونس، ہارون، اور اسی طرح سے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی کی، وآتینا داؤد زبورا، اور ہم نے ہی داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو زبور عطا فرما دی۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے یہودیوں سے خطاب کیا کہ اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جن پر تمہارا ایمان ہے، ان کی طرف ہم ہی نے وحی کی، ان پر بھی ہم نے کتابیں نازل کی، اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ہم نے ہی وحی نازل کی ہے، تو پھر تمہارے ایمان میں تفریق کیوں؟ کیوں تم بعض انبیاء کرام پر ایمان رکھتے ہو اور بعض کا انکار کرتے ہو؟ ناظرین کرام، میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، مسند احمد کی روایت ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روئے زمین پر 124,000 انبیاء کرام کم و بیش آئے، جن میں سے 313 اور ایک روایت کے مطابق 315 اللہ کے پیغمبر ہوئے، اور بقیہ سارے لوگ اللہ رب العالمین کے انبیاء رہے۔ رسول اور نبی میں کیا فرق ہے؟ بہت سارے مسلمان اس سے واقف نہیں ہیں۔ رسول کہتے ہیں اللہ رب العالمین کے اس بندے کو جسے اللہ نے اپنی ایک نئی شریعت عطا فرمائی، لیکن نبی عام ہے، رسول نبی بھی ہوتا ہے اور اللہ کا پیغمبر بھی ہوتا، لیکن نبی رسول نہیں ہوتے، نبی پچھلی شریعت کی تائید میں بھیجے جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے 100,000 سے زائد انبیاء و رسول کو اس دنیا میں بھیجا، جن میں 313 یا 315 کی تعداد میں اللہ کے پیغمبر تھے، جنہیں اللہ نے نئی شریعت عطا کی تھی، اور بقیہ دیگر سارے اللہ رب العالمین کے انبیاء تھے جنہیں اللہ نے پچھلی شریعتوں کی تائید میں بھیجا تھا۔ یہاں بہت سارے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا رسولا مبشرین و منذرین، یہ سب اللہ کے میسنجر، یہ سب جنت کی بشارت دیتے تھے، جہنم سے ڈراتے تھے، اور آگے اللہ نے اپنی حجت پوری کرتے ہوئے فرمایا ہم نے اس لیے پیغمبروں کو بھیجا لئلا یکون للناس علی اللہ حجہ، تاکہ لوگوں کے لیے اللہ پر حجت ہو جائے رسولوں کے بھیجنے کے بعد۔ وکان اللہ عزیزا حکیما، اللہ رب العالمین نے آگے واقعے کے تناظر میں آیتیں نازل فرمائی ہیں۔ واقعہ یوں ہے، تفسیر ابن جریر میں حافظ ابو جعفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہودیوں کی ایک جماعت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ہوئی،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ آپ میری نبوت کی تصدیق کرتے ہو، دل سے تو میری نبوت کو تسلیم کرتے ہو، جانتے ہو کہ قرآن کریم بھی اللہ کی کتاب ہے، اللہ کی آیتیں ہیں، میں سچا پیغمبر ہوں، اس کے باوجود زبان سے اقرار کیوں نہیں کرتے؟ تو یہودی مکر گئے اور کہا کہ نہیں، ہم آپ کی رسالت کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ اللہ رب العالمین نے اس وقت فرمایا، لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ، یہ یہودی بھلے ہی انکار کر دیں لیکن اللہ رب العالمین اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اپنے علم کے ذریعے آپ پر نازل فرمایا، والملائکۃ یشہدون، اور اللہ کے فرشتے بھی اس بات کی شہادت دیتے ہیں، اور اللہ شہادت کے لیے کافی ہے۔ اس طرح سے اللہ رب العالمین نے ان کی کارستانیوں کے مقابلے میں اپنی شہادت دی۔ مزید آیتوں میں اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا، وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اگر یہ اللہ کی رسالت، اللہ رب العالمین کے حکم اور نبی کی رسالت کا انکار بھی کریں تو چونکہ آسمان اور زمین کی ساری ملکیت اللہ کی ہے، یہ اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث قدسی مروی ہے، صحیح مسلم اور ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین سے روایت کی ہے، اللہ نے فرمایا، لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم، کہ سارے انسان، اول تا آخر، سارے انسان، سارے جن اگر اللہ کے فرما بردار بن جائیں تو اللہ کے خزانے میں کچھ بھی اضافہ نہیں ہوگا، اور یہ سب کے سب، کانوا علی افجر قلب رجل واحد منکم، تم میں سے کسی ایک نافرمان کی طرح بن جائیں، سب سے بڑے فاجر کی طرح بن جائیں، تو اللہ کے خزانے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی۔ معلوم یہ ہوا کہ سب کے سب لوگ اللہ کا انکار کر دیں، اللہ کے رسولوں کا انکار کر دیں، تو اللہ کی شریعت میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی۔ یہودیوں کی شرارتوں کے بعد اللہ نے نصارہ کی طرف بھی اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اے اہل کتاب تم اپنے دین میں غلو مت کرو، ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اللہ رب العالمین پر سوائے حق کے کوئی اور باتیں نہ کہو، انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، عیسیٰ تو اللہ رب العالمین کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، عیسیٰ ابن مریم اللہ کا کلمہ ہے، القاہ الی مریم، جبرائیل امین کے ذریعے اللہ نے انہیں مریم، کنواری مریم کے بطن میں القا کیا۔ اللہ رب العالمین نے ساری آیتیں نازل فرمائی تو عیسائیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اعتراض کیا کہ آپ ہمارے پیغمبر عیسیٰ مسیح کے ساتھ آپ گستاخی کر رہے ہیں، آپ انہیں اللہ کا بندہ کہہ رہے ہیں، اللہ کا رسول کہہ رہے ہیں، جبکہ عیسیٰ خود اللہ ہیں اور حضرت عیسیٰ مسیح کے پاس خود خدائی تھی۔ جیسے ہی عیسائیوں نے یہ بات کہی، اللہ نے ان کا جواب دیا اور فرمایا، لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ، اللہ کا بندہ ہونے میں مسیح کو بھی کوئی ننگ و عار نہیں ہے، مسیح کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا، نہ اللہ کے مقرب فرشتوں کو اس پر کوئی اعتراض ہے۔ اور ظاہر ہے ان حقیقت سے جو اعتراض کرے گا، اللہ رب العالمین فرماتا ہے ہم ایسے تمام لوگوں کو جمع کریں گے، محشر میں اکٹھا کریں گے۔ بہرحال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی امت کو منع کیا ہے، آپ نے فرمایا، لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم انما انا عبد الفقول عبد اللہ ورسولہ، کہ مجھے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جس طرح عیسائیوں نے ان کی شان میں، ان کی شخصیت میں غلو کیا، میری شخصیت میں غلو نہ کرنا، مجھے وہ بڑھاوا نہ دینا جو عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا۔ آگے اللہ رب العالمین نے مزید باتوں کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِ، جو اللہ پر ایمان رکھیں گے، نیک اعمال کریں گے، اللہ رب العالمین ان کا پورا پورا بدلہ انہیں دے گا اور انہیں مزید فضل عطا فرمائے گا۔ یہاں پر میں آپ کے سامنے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی صحیح ابن حبان کی روایت پیش کرنا مناسب سمجھتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے جنتیوں کے لیے، جنہیں جنت میں اللہ کو داخل کرنا ہے، اللہ نے ان کے مقام جنت میں بنا دیے، لیکن جب ان کی نیکیاں اس درجے کو نہ پہنچی کہ وہ اپنے جنت کے بنائے ہوئے مقام تک پہنچ سکیں، تو اللہ رب العالمین نے دنیا میں انہیں مصائب اور مشکلات سے گزارا، تاکہ اللہ رب العالمین نے جو مقام ان کے لیے جنت میں بنایا ہے وہ اپنے اس مقام کو پہنچ جائیں۔ یہی تفسیر ہے وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ کی، کہ اللہ اپنے فضل کا اضافہ کرتا ہے۔ بہرحال سورہ النساء کی بات چل رہی تھی، اللہ رب العالمین نے سورۃ النساء کی آخری آیات میں کلالہ کا تذکرہ کیا ہے۔ واقعہ یوں ہے کہ حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی و فرماتے ہیں کہ مجھ پر غشی طاری ہوئی، میں نے اپنے بہنوں میں
مال تقسیم کرنے کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اس وقت یہ آیتیں نازل ہوئی۔ اللہ فرماتا ہے وَيَسْتَفْتُونَكَ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، وہ آپ سے سوال پوچھتے ہیں، استفتا کرتے ہیں، فتویٰ پوچھتے ہیں، آپ ان سے کہیے یُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، اللہ تمہیں جواب دیتا ہے، فتویٰ دیتا ہے کلالہ کے بارے میں۔ کلالہ کیا ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کلالہ اس شخص کو کہتے ہیں جس کا نہ باپ ہو نہ بیٹا ہو، ظاہر ہے اس کے مال کی وراثت اس کے بھائی بہنوں میں تقسیم ہوگی، ان کا حصہ ہوگی۔ اللہ رب العالمین نے اس کی وضاحت فرماتے ہوئے کہا ہے ان امرؤن ہلک لیس لہ ولد، ایک شخص جو ہلاک ہو، ختم ہو جائے، جس کو موت آئے اور اس کے کوئی اولاد نہ ہو، ولہ اخت فلح نصف ما ترک، اور اس کی بہن ہو تو ایسی بہن کو اس کے باپ بیٹے نہ ہونے کی وجہ سے بہن کو اس کے مال کا آدھا حصہ ملے گا، وہ یرثھا ان لم یکن لہا ولد۔ ایسے ہی اگر کسی عورت کی وفات ہو، انتقال ہو، اور اس کے باپ نہ بیٹے ہوں، وہ کلالہ ہو، تو اس کے بھائی کو بھی، بشرطے کہ عورت کو اولاد نہ ہو، اللہ فرماتا ہے وہ اس کا وارث ہوگا۔ فَإِن كَانَتْ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ، اگر بہنیں دو ہوں تو ان دونوں کو ثلث ثلث ملے گا جو بھائی نے مال متروکہ چھوڑا ہے۔ وَإِن كَانُوا إِخْوَةً، اور اگر اس کے بہت زیادہ بھائی بہن ہوں، دو سے زائد ہوں، اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ بھائی کو دگنا ملے گا بہن کے مقابلے میں۔ یبین اللہ لکم ان تضلوا، اللہ رب العالمین نے ساری چیزیں واضح فرما دی اور اللہ فرماتا ہے کہ وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے اس سورہ میں بہت سارے حقوق کی طرف رہنمائی فرمائی ہے۔ سورۃ النساء کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ کے حق کے ساتھ بندوں کا بھی حق ادا کریں۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔